صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سب میرے ساتھ مل کے پڑھ لیجئے, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, وعلی آلک واصحابک یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. الہی میں حمد و ثنا کر رہا ہوں, الہی میں حمد و ثنا کر رہا ہوں, در پنج تن پہ صدا کر رہا ہوں, میری لاج رکھنا اے رب محمد تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں, میری لاج رکھنا اے رب محمد تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں. دوستان دیوکار, جیسا کہ تمامی احباب کو یہ بات بخوبی معلوم ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ رب کریم کی فضل کے ساتھ, مالک کی رحمت کے ساتھ آج ہم نے اور پورے علاقے والوں نے مل کے یہ عظیم و شان جلسہ ختم نبوت کانفرنس و استقبال رمضان اور ایصال ثواب امیر المجاہدین, جو احباب اس میں چل کے آ رہے ہیں یا آئے بیٹھے ہیں, اللہ تبارک و تعالی تمام پہ اپنی خصوصی رحمت کا نزول فرمائے. اور اس کے ساتھ ساتھ الحمدللہ ہمارے اس پروگرام کی بہترین کوریج بابا فرید چینل والے کر رہے ہیں اور یہ لائیو بھی دکھا رہے ہیں, اور ساؤنڈ والے بھائی محمد فیاض فریدی صاحب وہ بھی اپنا کام بہت اچھے طریقے سے سر انجام دے رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ان تمام کی محبتیں سلامت رکھے, باکرامت رکھے. تمام احباب جلدی جلدی تشریف لائیں, انشاءاللہ العزیز ہم بہت عظیم شخصیت اور حق علماء, علماء اہل سنت ان کی زیارتیں کریں گے, انشاءاللہ ہمارے دل باغ بہار ہوں گے. اب میں انہی لفاظوں کے ساتھ اپنے اسی جامعہ حاضہ کے طالب علم حافظ محمد احمد کو دعوت دیتا ہوں, وہ آئیں اور تلاوت کلام پاک سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں. آپ نے ایک خوبصورت سا نعرہ سنانا ہے, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ تحقیق, عید میلاد النبی, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت. اللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وللآخرة خير لك من الأولى, ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى, ما ودعك
وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحد آمنت بالله صدق الله العظيم وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحد آمنت بالله صدق الله العظيم کلام پاک سنا رہا تھا بہت ہی لطف اور سرور آ رہا تھا
اللہ پاک ان بچوں کے علم حلم میں آواز میں مزید برکت عطا فرمائے. اے جڑے دوست پیچھے بیٹھے نے نا تھوڑے تھوڑے اگے تشریف لے آؤ تاکہ محفل دی رونق بنے. اے سارے نوجوان اے اگے تشریف لے آؤ. اے تسی مینو ویکھو میں تانو ویکھاں تے بہت سرور آئے گا انشاءاللہ. باقی احباب جائیں میں پیچھے آن گے پھر اپنی سیٹنگ بیٹھ دے جان گے. دوستان وقار تاکہ میں گل کراں مینوں بہتی چاس آوے نال نال تھوڑی تھوڑی تانوں بھی چاس آوے. تے شعر آخدا ہے کہ سب دا رازق اللہ ہے. سب دا رازق سارے بولو سب دا رازق سب دا رازق سب دا حافظ سب دا ناصر سب دا عظیم سب دا رحیم سب دا کریم سب دا رحیم سب دا کریم سب دا عظیم سب دا اعلی اللہ اے. پھر اسی کیوں نہ آکھیے کہ کرم فرماون والا سارے بولو کرم فرماون والا کرم فرماون والا کرم فرماون والا عیب چھپاون والا عیب چھپاون والا. اسی عاجزاں تو پاک نبی دی اسی عاجزاں تو پاک نبی دی تعریف کراون والا کرم کم فرماون والا. بہرے سمندر ڈبدے بیڑے بہرے سمندر ڈبدے بیڑے بننے لاون والا اللہ اے تے کرم کماون والا اللہ اے عیب چھپاون والا اللہ اے. رات ہنیری اندر چندی شمع جگاون والا اللہ اے کرم فرماون والا اللہ اے عیب چھپاون والا اللہ اے. حضرت آدم تائیں حضرت آدم تائیں سارے علم سکھاون والا اللہ اے کرم فرماون والا اللہ اے عیب چھپاون والا اللہ اے. بس میں ان الفاظ دے نال نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرن واسطے دعوت دینا محمد سائم نو آن اور نعت رسول مقبول دے نال ساڈے دلاں نو منور فرمان. ایک سونا جیا نعرہ سناؤ. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیق نعرہ تحقیق تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت. یا حبیب اللہ خالی نموڑیوں تے باد سایاں جگ چھڑ کے سارا ہو تیرے در تے آیاں. خالی نموڑیوں تے باد سایاں جگ چھڑ کے سارا ہو تیرے در تے آیاں. تیرے منگتے آدھا رتبہ کمالے تیرے منگتے آدھا رتبہ کمالے کوئی اویسی تے کوئی بلالے کوئی اویسی تے کوئی بلالے. شایاں تو ود کے او تیریاں گدائیاں جگ چھڑ کے سارا ہو تیرے در تے آیاں. خالی نہ موڑیوں تے باد سایاں جگ چھڑ کے سارا ہو تیرے در تے آیاں.
رب دا تو جانی رب دا حبیب ہے رب دا تو جانی رب دا حبیب ہے دکھیاں بیماراں دے دل دا طبیب ہے دیدار تیرا ہو ساڈیاں دوائیاں جگ چھڈ کے سارا ہو تیرے در تے آیاں خالی نہ موڑیوں تے باد سایاں جگ چھڈ کے سارا ہو تیرے در تے آیاں پنج تن دا صدقہ سانو خیر پاویں پنج تن دا صدقہ سانو خیر پاویں وقت نزا تے ہو مکھڑا بھی کھاویں وقت نزا تے ہو مکھڑا بھی کھاویں ایویں نی سونا ہو تیرے نال لایاں جگ چھڈ کے سارا ہو تیرے در تے آیاں خالی نہ موڑیوں تے باد سایاں جگ چھڈ کے سارا ہو تیرے در تے آیاں ماشاءاللہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنا رہا سی بہت ہی لطف آ رہا سی نعت دے دوران ساڈے بہت ہی معزز عزیز میرے بڑے بھائی محمد اختر الحافظ کارپوریشن اور انہاں دے نال ساڈے بہت ہی عزتاں دے لائق قبلہ آپ تشریف لے کے آئے نے صاحب نو انتظامیہ دی طرفوں خوش آمدید آخنے ہاں آپ نے اپنے قیمتی لمحات دے وچوں اس سونی محفل واسطے وقت کڑیا اللہ پاک آپ نو سلامت رکھے قدم قدم تے بھلائیاں عطا فرمائے بس میں ان الفاظاں دے نال نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرن واسطے دعوت دینا محمد اویس نو او آن اور نعت رسول مقبول دے نال ساڈے دلاں نو منور فرمان سنا نارا سناؤ نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدری نعرے تحقیق تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے عرش اعظم پہ جس کی بڑی شان ہے روزہ مصطفیٰ جس کی پہ
کی پہچان ہے جس کا ہم پلا کوئی محلہ نہیں جی جس کا ہم پلا کوئی محلہ نہیں ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ بھی نہ ہو موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو کاش سرکار مجھ سے کہیں کاش سرکار مجھ سے کہیں ایک بار تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے سرور دو جہاں سے دعا ہے میری ہاں یہی چشم تر التجا ہے میری ہاں یہی چشم تر التجا ہے میری ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو جن کا روزانہ جانا مدینے میں ہے میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنا رہے سی بچا علماء بھی ان شاء اللہ کچھ ہی دیر بعد ساری سٹیج کی زینت بنن گے سٹیج تے تشریف لے کے آن گے ان شاء اللہ انہوں کی زیارت بھی کریں گے تو بیانات کا بھی سلسلہ شروع کریں گے اپنے اسی مدرسے کا طالب علم محمد ابو بکر نو دعوت دینے آن اور نعت رسول مقبول دے نال سارے دلوں منور فرمان نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدری نعرے تحقیق تاج دار ختم نبوت تاج دار ختم نبوت تاج دار ختم نبوت علیکا یا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ جو بھی منگا مینو سرکار عطا کر دینے جو بھی منگا مینو سرکار عطا کر دینے اپنے منگتے نال پیارا کا بڑا کر دینے اپنے منگتے نال پیارا کا بڑا کر دینے جو بھی منگا مینو سرکار عطا کر دینے ہار عزتاں دا صدا او ناد گل وچ پیندا ہار عزتاں دا صدا او ناد گل وچ پیندا او نا خوش بختاں دا نا مر کے وی زندہ رہندا جڑے سرکار دو عالم دی سنا کر دینے جو بھی منگا مینوں سرکار
ਅਤਾ ਕਰ ਦੇਨੇ ਜੋ ਵੀ ਮੰਗਾ ਮੈਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇਨੇ ਫਾਤਿਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਘਰਾਨੇ ਦਾ ਰੁਤਬਾ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਰੁਤਬਾ ਉਸ ਘਰਾਨੇ ਦੀ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਹਯਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਮੰਗਾ ਮੈਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇਨੇ ਜੋ ਵੀ ਮੰਗਾ ਮੈਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇਨੇ ਆਈਏ ਦੁਬਾਰਾ ਤਿਲਾਵਤ ਕਲਾਮ ਪਾਕ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਕਾਰੀ ਭਾਈ ਮੁਹੰਮਦ ਇਰਫਾਨ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀ ਸਾਹਿਬ ਆਉਣ ਔਰ ਤਿਲਾਵਤ ਕਲਾਮ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਮੁਨੱਵਰ ਫਰਮਾਨ ਇੱਕ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਨਾਰਾ ਸੁਣਾਓ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰੇ ਤਹਕੀਕ ਨਾਰੇ ਤਹਕੀਕ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قبل
سُنَّةَ اللَّهِ فِي الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلُ وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ قَدَرًا الذين يبلغون رسالة الله ويخشونه الذين يبلغون رسالة الله ويخشونه ولا يخشون الذين يبلغون رسالة الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا الذين يبلغون رسالة الله ويخشونه ولا يخشون أحدا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم أبا أحد من رجالكم
وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبي. وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم ولم يولد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللبيب. ਦੁਖੀਆਂ ਦਾ ਆਸਰਾ ਏ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਨਾਮ ਸੋਹਣਾ ਹਰ ਮਰਜ਼ ਦੀ ਦਵਾ ਹੈ। ਤੋ ਸਾਮੀ ਨੇ ਮੁਹਤਰਮ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਮਹਿਫਲ ਮਿਲਾਦੁਲ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸਜੀ ਹੋਈ ਏ। ਤੋ ਸਾਮੀ ਮੇਰਾ ਮਾਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰਾ ਮਾਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਜਿਹਦੀਆਂ ਝਲੀਆਂ ਨਾ ਜਾਣ ਤਜਲੀਆਂ। ਪੀਰ ਮਿਹਰ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਮਾਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਦੀਆਂ ਝਲੀਆਂ ਨਾ ਜਾਣ ਤਜਲੀਆਂ। ਮੁਖੜਾ ਬਦਰ ਮੁਨੀਰ ਨੂਰਾਨੀ ਚਿੱਟੇ ਦੰਦ ਚੰਬੇ ਦੀਆਂ ਕਲੀਆਂ। ਮੇਰਾ ਮਾਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਦੀਆਂ ਝਲੀਆਂ ਨਾ ਜਾਣ ਤਜਲੀਆਂ। ਮੁਖੜਾ ਬਦਰ ਮੁਨੀਰ ਨੂਰਾਨੀ ਚਿੱਟੇ ਦੰਦ ਚੰਬੇ ਦੀਆਂ ਕਲੀਆਂ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਗੁਫਤਾਰ ਮਿੱਠੀ ਨੇ ਕਰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਮਿਸਰੀ ਦੀਆਂ ਡਲੀਆਂ। ਮਿਹਰ ਅਲੀ ਉਹ ਜੰਨਤ ਕਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਜੰਨਤ ਸੋਹਣੇ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ। ਮਿਹਰ ਅਲੀ ਉਹ ਜੰਨਤ ਕਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਜੰਨਤ ਮਦੀਨੇ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ। ਤੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ
वक्त तो गुजरता ही रहना है, जिंदगी के दिन बंदे दे ऐसे ऐसे काट रहे ने, लेकिन जेड़े मिनट जेड़े सेकंड जेड़ा टाइम हुजूर अली सलातो सलाम दी महफिल दे विच गुजरदा है, यकीन करो इस वर्गा कोई टाइम नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह या रसूलुल्लाह तो माशाल्लाह मैं नाते रसूल मकबूल का नजराना पेश करने वास्ते दावत दे रहा जनाब हाफिज मुहम्मद अबू बकर तशरीफ लैके आते रहे नाते रसूल मकबूल का नजराना पेश करेंगे। जरा गज बज के नारा मारो नारा तकबीर नारा रिसाल नारा रिसाल नारा हैदरी सलाम खान मुस्तफा अलैहि वसल्लम बच्चा सुना रहा सी दोस्तों जी वकार अल्हम्दुलिल्लाह उस्मा अल्हम्दुलिल्लाह पीर तरीकत रहबरे शरीयत पीर हकीम अब्दुल वहाब साहब आप तशरीफ लेके आ चुके ने इंशाल्लाह चंद ही लम्हे बाद स्टेज ते जवला जलवा फरोज होंगे उन्होंने नाल नाल उस्तादुल उलमा फखरे आले सुन्नत मसलक आले सुन्नत नवाजी शाह आले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अमीर अहमद साहब नूरी नक्शबंदी आप भी तशरीफ ले आ चुके ने इंशाल्लाह चंद लम्हे बाद आप भी तशरीफ लेके आएंगे और सब तो बहुत ही हसीन गुफ्तगू फाजिल नौजवान शोला व श्री बया मोहतरम मुकाम इज्जत माब हजरत अल्लामा मौलाना कारी जो के कुरान पाक दी तफसीर पुराने पाक दा यानी तर्जमा तफसीर सरैकी जुबान दे अंदर कर रहे हैं वही तशरीफ लेके आए ने खैरपुर टावे वाले तो इंशाल्लाह उन्हां दा भी सोना सोना बयान सुनांगे। बस मैं चंद लम्हां दे वास्ते दावत पेश करना भाई मोहम्मद रियाज मेरवी साहब नू वो आउन और नाते रसूल मकबूल दे नाल साडे दिलां नू नवर फरमान एक सोना जिहा नारा सुनाओ नारे तकबीर ए छोटी छपी वाले हो तुसी खुश किस्मत हो आज पहला है जलसा है नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे हैदरी नारे तहकीक जिसने ईद मिलादुन नबी जिसने ईद मिलादुन नबी सुना रहे सन बड़ा ही लुत्फ आ रहा सी बड़ा ही सुरूर आ रहा सी हुण मैं बिल्कुल मुख्तसर वक्त के अंदर नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने वास्ते दावत देना मोहम्मद वारिस नूं जो कि 28वीं सदी तो तशरीफ लेके आए ने सोहणे अंदाज दे नाल चंद लम्हियां दे अंदर नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करनगे। नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी नारे तहकीक ताजदारे खत्मे नबुव्वत ताजदारे खत्मे नबुव्वत ताजदारे खत्मे नबुव्वत القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف آندائے تے محبت نال سنا چھڈو اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مبارک وسلم وسلی علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماندے نے کائنات دا سب تو بڑا کنجوس تے بخیل او آدمی ہے جے دے سامنے میرا نام آوے میرا ذکر آوے تے پھر او تڑپ کے میری ذات تے درود نہ پڑے۔ میں ایک وار پھر تانوں دعوت فکر دینا ملک اپنی پہچان نہیں بھول دے خان اپنی پہچان نہیں بھول دے پنجابی اپنی شناخت نہیں بھول دے سرائیکی اپنی شناخت نہیں بھول دے असा कौमां तो वरा हो के जात पात तो वरा हो के असा हाँ हजूर दे नौकर सुन्नी साड़ी पहचान फिर की है हजूर दी जात दे दरूद ओ सलाम। मैं ये आयत फिर पढ़दा सूरह अहज़ाब दी ते फिर तुहानू दावत है जिहड़े जवान जवान बैठे ने ना जी दीन नू वैसे लोड़ पै गई हुण जवाना दी इन अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लमु तस्लीमा बुलंद वासे सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह सलातु वस्सलाम अलैका या रहमतन लिल आलमीन
وعلى آلك واصحابك يا خاتم الانبياء والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللہ تعالی اج دی اے با برکت روحانی سونی با رونق محفل پاک اپنی بارگاہ اچ قبول تے منظور فرماوے اہل علاقہ مسمیم قلب نال مبارکباد پیش کردے ہیں جنہاں اتنی خوبصورت تے سونی محفل دا انتظام فرمایا اور سٹیج دے اتے مسئلہ کے حق اہل سنت دے جید علماء کرام سادات کرام اس علاقہ دے بہترین مبلغین اور علماء کرام جلوہ افروز نے اللہ تعالیٰ حضور دے ہر غلام نو ہر ہر قدم دے اتے برکتاں وی عطا فرماوے تے رحمتاں وی عطا فرماوے میں مبارکباد دینا حضرت علامہ مولانا امام بخش صاحب زیدہ مجدہ اور حضرت علامہ مولانا محمد ارشد نقشبندی صاحب نو جنہاں اپنے ادارے دے وچ سونا پروگرام ترتیب دیتا تے سارے بیلیاں نو مدعو فرمایا کافی دیر تو چونکہ محفل پاک جاری ہو ساری ہے تے ٹائم بھی کافی ہو گیا تے تساں میرے خیال تھک گئے ہو گئے ایک بیلی نے آکھیا نہیں باقی میرے خیال تھکے بیٹھے ہو اچھا ہاتھ چکو ہاں سارے بیلی ذرا جڑے تھکے بیٹھے ہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اچھا میں ویکھ رہا ہوں کچھ بیلی نے ہاتھ چکن تو بڑے پریشان ہوندے نے بابا جی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جدوں پہلا پہلا دھرنا ہویا نا جی غازی ممتاز قادری دی شہادت دے موقع تے تے او آپ دی ویل چیئر اگے پی سی تے او انہاں سٹیا نا او شیل تے آنسو گئے کدی شیلاں دا نام سنیا آنسو گئے نام سنیا کدی اچھا آپ صرف نام سنیا کچھ لوگ ایسے بھی ایسا ہے جتھے بھی بیٹھے ہوں جنہاں نہ نہیں سنیا بلکہ حضور دی عزت دی خاطر شل کھا کے بھی ویکھے نے وہ آ گیا آپ دا بیلی انہوں نے کہا حضور میں تو پیچھے لے جاواں آپ نے فرمایا کیوں ایکو بھائی بند کر دیو ذرا سادہ مہربانی فرماؤ اللہ پاک تنوں سلامتی دے وے ایک دفعہ سارے دوست نہ سبحان اللہ کہہ لو جی سارے انہیں آ کے عرض کی تھی حضور میں تھوڑی ویل چیئر لے جاواں آپ نے فرمایا نہیں انہیں کہا حضور ہے جی آنسو گیس ہے نا یہ اکھاں نوں ڈیمیج کرے گی نقصان دے گی یہ اکھاں نوں تکلیف ہوے گی تے ہن ذرا جملہ سنیا جے ساری زندگی اساں ویکھے حلوے والے مولوی ایک مولوی ایسا انہیں کہا سارے حلوا کھان والے نہیں ہوندے کچھ محمد دی ناموس دے اتنے گردنا کٹان والے بھی ہو جاندے نے پھر تسا ٹھنڈے ہو کے نہیں بہنا ان شاء اللہ لطفا جانا جدو میں دو چار شیر تینوں سنایا نا جی لیکن سبحان اللہ دی داد میرے نال دیتی ہے وہ سارے ویلے ذرا گج کے سبحان اللہ کو آپ نے فرمایا واپس ہو جا پیچھے انہیں آخیا حضور اکھاں نوں تکلیف ہوے گی آپ نے فرمایا جھلیا جیڑی اکھ حضور واسطے رو نہیں سکتی جدو اکھ دین دی واری آئی مولوی خادم پھر کی کرے گا تے میں کہنا جنہ دے ہاتھ حضور واسطے چکے نہیں جاندے اگر کدی ہاتھ کٹان دا موقع آ گیا تو پھر کی کرانگے ہن تھوڑا ہونا نعرہ نعرہ تکبیر بلے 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 نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت ہم دیکھیں نا ہوں ایک شعر سماعت فرماؤ بلکہ ایک نہ دو چار شعر سماعت فرماؤ دے بعد ساڑے کو ایک عظیم خطیب نے تساں سنو گے انشاءاللہ ایمان نو تازگی مل جائے گی جس دل میں نہیں ختم نبوت کی تمنا جنو ختم نبوت نال پیارے ذرا دب کے سبحان اللہ کے دین صرف حلوے کھان دنا نہیں دین صرف لنگر کھان دنا نہیں اتے قوم نے سمجھ لیا جناب اشر زکات قوم دا کٹھا کرو تے ہڑپ کر جاؤ قوم دا مال کٹھا کرو ادارے بناؤ گڈیاں بناؤ جبے پاؤ جناب والا ڈرم ڈرم جنہیں جناب اپنی شخصیت بناؤ نہیں دین صرف لنگر کھان دنا نہیں دین صرف مال کھان دنا نہیں عشق دے راز نبھاونے پوندے ہیں نہیں میں ٹھنڈے بیٹھے ہو دوستوں کیویں تانوں شعر سنائیے عشق دے راز نبھاونے پوندن بار محبت دے چاونے پوندن اور دین صرف لنگر دا نام نہیں ایتھے گولیاں شل بھی کھاونے پوندن دین صرف لنگر کھان دا نام نہیں ایتھے گولیاں شل بھی کھاونے پوندن اور میں کہنا کہ جس دل میں نہیں ختم نبوت کی تمنا جس دل میں نہیں ختم نبوت کی تمنا وہ دل بالکل جذبات سے آری ہے وہ دل بالکل جذبات سے آری ہے ارے تو
عظمت کے ترازو میں اسے تول کے دیکھ لو، عظمت کے ترازو میں اسے رضوی کی چادر ملا کی دستار پہ بھاری ہے۔ رسول کے غلام ہیں تو زندگی فضول ہے۔ لبیک لبیک رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک۔ لو جی بابا جی نے ایک نعرہ سنایا تے ہن اتنا کچھ لوگوں نے نعرہ لایا ٹھنڈا، جے ہے ساڈے بابے دے ناں تے چپ رہو، جے ہے زہرا پاک دے پاک بابے دے ناں تے پھر نعرہ اساں انج نہیں لانا۔ کنج لانا ہے بھلا؟ رحمت دے سارے سہارے بلے سن، رحمت دے سارے سہارے بلے سن، تے وگدی ندی دے کنارے بلے سن۔ لبیک دا نعرہ جتھاں وی لگسی حلالی بندے سارے بلے سن، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ تاجدار ختم نبوت بھائی، تاجدار ختم نبوت۔ اور چلو کچھ لوگوں وٹ پہ جانا، انہیں کہ جناب نہیں باقی نعرے تو ٹھیک نے، دے لبیک کا نعرہ سیاسی ہے۔ میں کہ چل تو روزے قیامت تو مذہبی نعرہ لا دیں، اساں پھر یہ سیاسی نعرہ لا دیں، اس ویلے پتہ چل جانا کہ مذہبی کیڑا ہے تے سیاسی کیڑا۔ کیوں جی؟ اچھا لوگوں کوشش کی تھی جلسے کل خانے ادھر اجاگر ہونے کے، یہ لبیک کا نعرہ چنگا کوئی نہیں۔ میں کہ پتر پھر گل سننا، گل وچ کوئی ہو رہے، سبحان اللہ آخو سارے ویلی لبیک تو میں کہ نعرہ تو چل ٹل لا لے، تو اپنا ٹل لا لے، تیرے نسلاں بھی لا لان، سارے ٹل لا لو، تو سمر جانا، نسلاں ختم ہو جانیا، پر حضور دا لبیک دا نعرہ قیامت تک نہیں رکنا۔ کیوں جی قبلہ ایویں ہے؟ بابا خادم جنت جا ہو بھی دل مونج دا ماریا نہیں بھلدا، جنوں بابا خادم نال پیار ہے ذرا دب کے سبحان اللہ کے۔ بابا خادم جنت جا ہو بھی دل مونج دا ماریا نہیں بھلدا، جی میں پیڑ وچ آ کے دشمن کو ہے تین للکاریا نہیں بھلدا، سبحان اللہ کو یارو بھارو۔ بابا خادم جنت جا ہو بھی دل مونج دا ماریا نہیں بھلدا، جی میں پیڑ وچ آ کے دشمن نو ہے تین للکاریا نہیں بھلدا، ای کمر ناموس رسالت تے تین شیر دا پہرا نہیں بھلدا، قیامت تک ہن دنیا کو لبیک دا نعرہ نہیں بھلدا۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ اچھا دیکھو نا، پچھلے سال بھی کچھ لوگاں کوشش کیتی سی لبیک نو ختم کر کے رکھ دیں گے، یاد ہے تمہیں یہی دن سن، سال پورا نہیں ہویا، ہتھکڑیاں جیلاں شیلنگ پرچے تے پتہ نہیں کی سی ڈیلی، جناب وہ دن نے جنا دس دفعہ کر دے پریس کانفرنس، جی اب جناب ان کو کالا دم قرار دے دیا ہے، اب یہ ہے اب وہ ہے، ختم ہو جائے گی وغیرہ وغیرہ۔ ایک دفعہ ذرا سینے دا زور لا کے سبحان اللہ سناؤں گا سارے بیلی۔ سال نہیں گزریا غیرت الہی نو جلال آیا، یوسف علیہ السلام دا مل لگے تے سات سال کہتاں دا، تے ایتھے گل یوسف پاک دی نہیں سی، ایتھے گل تے یوسف پاک دے بھی آقا دی سی۔ اینا کیتی حضور دی عزت دے اتے سوداگری، کہندے سی جناب سارے ایک پیج پہ ہیں، ہن میں کہو پیج کتھاں گیا، ختم ہو گیا، پھٹ گیا، ختم ہو گیا پیج، ہن اینا کی کیتا، جلت مقدر ہو گئی، جگہ جگہ منہ مار رہے، کدی جناب عہدے در، کدی عہدے در، کدی عہدے در۔ اتھے ایک میں جملہ لکھیا لیکن ٹھنڈے لوگوں نے سنانا کوئی نہیں، ذرا دب کے سبحان اللہ کو۔ خواب سارے دلیل تھی گن، اے مارکا میرے خیال بارش بیٹھے، دب کے سبحان اللہ کو یارا۔ خواب سارے دلیل تھی گن، خواب سارے دلیل تھی گن، لمحے بالکل کلیل تھی گن، انہاں روکیا ہاں دین دا رستہ، سال نہیں گزریا دلیل تھی گن۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری،
تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، ماشاءاللہ پیر طریقت رہبر حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا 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 اللہ سب مل کے پڑھو بچوں لا الہ الا اللہ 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 کوئی زبان خاموش نہ رہے سب پڑھو لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الہ الا اللہ الا اللہ لا الہ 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 الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرۃ نبی کے ارشاد سامیل کے ذکر کرا کرو کوئی زبان خاموش نہ رہے الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ
دل کی گہرائیوں سے ذکر کرو، انشاءاللہ سب کے قلب جاری ہو جائیں گے الحمدللہ اللہ کے حکم کے ساتھ. اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ اللہ لا اله الا الله محمد رسول الله. تصور کر کے دل سے پڑھا کرو بھی, دل سے آواز نہیں کر رہی ہے. آپ اپنا ذکر کریں گے اللہ ہو کا, اللہ ہو نہیں کرنا, اللہ ہو کا ذکر ہوتا ہے جنگلوں کا شہر, آبادی میں نہیں. آبادی میں پڑھتے ہیں اللہ ہو, جیسے اللہ لا الہ الا اللہ قرآن شریف میں ہے. دل کے ساتھ بھی, دل سے ہماری آواز نہیں کر رہی ہے. اللہ ہو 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 ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو ہو اللہ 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 ہو. سب مل کے پڑھو اللہ ہو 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 ہو اللہ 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 ہو ہو اللہ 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 ہو لا الہ الا اللہ. اب اپن ذکر کریں گے یا حیو یا قیوم کا. جنگ بدر میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ورد یہی تھا, کسی کو کوئی مشکل ہوئے نا یہ پڑھا کرے یا حیو یا قیوم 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 حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا قیوم. سب مل کے پڑھو یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم
हयो या कयूं या हयो या कयूं या हयो या कयूं या हयो या कयूं या हयो या कयूं हयो या कयूं या हयो या कयूं या हयो या कयूं हयो या कयूं या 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 हयो या कयूं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरी तरफ से सब अज़कार की सबको इजाज़त है, एक घर में अपने हर नमाज के बाद थोड़े थोड़े इस तरह ज़रूर पढ़ा करो। दुआ करें, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم। یا اللہ تمام عالم اسلام پر رحم فرما, حاضرین مسجد پر رحم فرما, یا اللہ پاکستان کے حال پر رحم فرما, یا اللہ پاکستان کو اندرونی بیرونی ساتھ سے محفوظ فرما, یا اللہ پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنا, یا اللہ نیک صالح حکمران عطا فرما, یا اللہ جو ملک کے پاکستان اسلامی قانون نافذ فرمائیں, یا اللہ جو ملک کے پاکستان اسلامی قانون نافذ فرمائیں, یا اللہ اچھے نیک صالح حکمران فرما, ان حکمران سے جان چھڑوا, مہربانی فرما, رحمت کا نزول فرما, یا اللہ اگر تحریک لبیک والے یا اللہ تیرے علم کے مطابق یا اللہ یا تو ان کو طاقت دیں یا اللہ اسلامی قانون نافذ کر سکیں تو یا اللہ ان کو حکومت عطا فرما دے, رحمتہ کا نزول فرما دے, نہیں کوئی ایسے صالح حکمران عطا فرما جو صحیح معنوں میں اسلامی قانون نافذ فرمائے, ظالم لوگوں سے بچائیے, وحدنا ونجینا من قوم الظالمین, یا اللہ بد عقیدہ لوگوں سے بچانا, یا اللہ اپنے محبوب کی محبت والے حکمران عطا فرمانا, یا اللہ جتنے لوگ آئے ہیں سب کی جھولیاں بھر دے, جو بھی یہاں پریشان حال آئے ہیں سب کو صحت تندرستی عطا فرما دے, تنگ دستیاں دور فرما دے, تندرستیاں عطا فرما دے, فراخ رزق عطا فرما دے, یہاں کے علاقے والوں کی یا اللہ فصلیں اچھیاں کر دے, پورے پاکستان کی فصلیں اچھیاں کر دے, یا اللہ ہم سب کو پکا سچا مسلمان بنا دے, پکا سچا نمازی بنا دے, ہر قسم کے تفرقے سے بچا کے ہمیں مسلمان رکھنا, یا اللہ یا اللہ ہمیں مسلمان رکھنا, یا اللہ جو قرض دار ہیں ان کے قرضے دور فرما دے, یا اللہ جو تنگ دست ہیں ان کو فراخ رزق عطا فرما دے, یا اللہ جو پریشان ہیں سب کی پریشانیاں دور فرما دے, یا اللہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ان کو پانچ وقت تہجد کی نماز تمام نفلی نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے, ہم سب کو یا اللہ فرضی اور نفلی نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے, ہمارے دلوں میں, ہمارے سینوں میں, ہمارے خیالوں میں, ہمارے ذہنوں میں اپنا ذکر جاری ساری فرما دے, یا اللہ ہر سانس کے ساتھ ہمیں ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما, ایک سانس بھی ہمارا غفلت میں نہ گزرے, یا اللہ عقائد و جہاں سلم کے نقش قدم پر جلنے والا بنا دے, یا اللہ آپ کی محبت کاملہ عطا فرما دے, یا اللہ بار بار عقائد و جہاں کا زیارت نصیب فرما دے, یا اللہ بار بار عقائد و جہاں کی زیارت نصیب فرما دے, یا اللہ اسی سال گنبد خضرہ کی زیارت نصیب فرما دے, بیت اللہ کی زیارت نصیب فرما دے, یا اللہ جتنے بھی لوگ ہیں سب کی عمر دراز عطا فرما, ہمارے علماء کرام مشائخ سب بیٹھے ہیں سب کو صحت تندرستی زندہ سلامت رکھ, ہمارے بچوں کو یا اللہ نیک بنا نمازی بنا, یا اللہ ہمارے بچوں کو پکا سچا نمازی بنا دے, نیک بنا دے, ان کو پڑھنے والا بنا دے, یا اللہ جو بچے امتحان دے ان کو کامیاب عطا فرما دے, یا اللہ رحمتہ کا نزول فرما دے, یہاں یا اللہ یہ مسجد ہے مدرسہ ہے ان کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما دے, میرے ہر مرید مریدنیاں ملکی غیر ملکی سب پر کرم نازی کا نزول فرما دے, سب کے لطائف جاری فرما دے, ولایت کی انتہائی منزل عطا فرما دے, ولایت کی انتہائی منزل عطا فرما دے, یا اللہ ولایت کی انتہائی منزل عطا فرما دے, یا اللہ ہمیں ایسا بنا دے جیسا تجھے تیرے محبوب کو پسند ہے, یا اللہ ہمیں ایسا بنا دے, یا اللہ ہم سے ہر برائی دور فرما دے, یا اللہ ہمیں ہر اچھائی عطا فرما دے, یا اللہ ہم ہر اچھائی کا سوال کرتے ہیں جو تیرے محبوب نے کیا ہے, یا اللہ ہمیں وہ اچھائی عطا فرما دے, یا اللہ کرم نوازیاں فرما دے, رحمتہ کا نزول فرما دے,
رب اغفر انت خیر الراحمین ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا جنت مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین یا اللہ اس محفل کے سجانے میں کس نے در میں سکھ نے قدم میں حصہ ملایا ہے یا اللہ اس کی اس کاوش کو قبول فرما کے رحمتوں کا نزول فرما دے یہ قبول فرما لے تو یا اللہ تو قبول فرما کے ہمارے دلوں کو زندہ بنا دے ہمارے لطائف زندہ فرما دے ہمارے سینے اپنے محبوب کی محبت میں اپنی محبت میں منور فرما دے یا اللہ مرتے وقت کلمہ اور کلمے والا نصیب فرمانا قبر میں عقد ہو جہاں کی شناختہ فرمانا یا اللہ صدقہ اپنے محبوب کا صدقہ گنبد خضرا کا یا اللہ منکر نکیر نہ ہمارے پاس بھیجنا اس طرح کرن وادیاں فرما دینا یا اللہ پل صراط آسان فرمانا اپنے محبوب کے کوثر اپنے محبوب کے حوض کوثر سے جام پلانا اپنے محبوب کی شفاعت کبریٰ نصیب فرمانا یا اللہ عرش کا سایہ عطا فرمانا یا اللہ نیک لوگوں کی بزرگان دین کی اپنے محبوب کی اپنے محبوب کی آل کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرما ان کی محبت عطا فرما دے ہمیں یا اللہ مدینے میں شہادت کی موت عطا فرمانا خدا کرے کہ مدینہ مقام ہو جائے در مصطفیٰ پہ قصہ تمام ہو جائے جب وقت اخیر ہو سامنے سراج منیر ہو زبان پر کلمے کی تقریر لا الہ الا اللہ محمد یا رحم الراحمین تھوڑا سا پانی پلا دے رہا ضلعی امیر طارق لبیک یا رسول اللہ حضرت قبلہ پیرزادہ ساجد سلطان شرفی صاحب دامہ جلوہ آپ محفل پاک میں تشریف لائے ہم انہیں دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں نعرہ تکبیر علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون صدق اللہ خالقنا العظیم وبلغنا رسوله النبی الحبیب الکریم الامین والحمد للہ رب العالمین برادران اسلام سونی روحانی بابرکت محفل جن دے اندر الحمدللہ ذکر پاک آپاں کو نصیب ہویا ملتان شریف دی دھرتی دو پیر طریقت محترم المقام حضرت قبلہ پیر حکیم عبد الوہاب صاحب نقشبندی مجددی سواگی دامت برکات ملالیہ اور بڑا حسین گلدستہ اہل علم دا برادر محتشم قاری امام علی صاحب تہاڈے سامنے یہ پیش فرمائے نے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دی کاوش کو قبول و منظور فرماوے تو میں قبلہ پیر صاحب اور دی مائیت حاضر تھی ہاں قاری صاحب اور نال وی رابطہ ہویا تے اساں ہنے کٹھے وجن تو مختصر وقت دے اندر چند کلمات عرض کرے سان اللہ قبول فرماوے پیارے محبوب دے سونے غلاموں اہل علم حضرات دے خطابات سماعت فرمے سو اللہ سونا عمل دی توفیق نصیب فرماوے قرآن حکیم وچ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاسألوا اہل الذکر اے اہل العلم اہل علم کنوں پوچھ گدا کرو جے کر تو کو پتہ کائیں نہیں کہیں مسئلے دا تو پیارے محبوب دے پیارے غلاموں علم شریعت دا تے علم طریقت دا ایڈو ہیں لازم و ملزوم ان جیویں کھیر دو بغیر مکھن حاصل نہیں تھی دا کھیر دے مکھن دا آپس تعلق مغز بادام تے روغن بادام دا آپس جیویں تعلق ہے نا شریعت والا علم تے طریقت والا علم اے آپس دے اندر لازم و ملزوم شریعت دا علم جیڑا سکھے او کو چاہید ہے طریقت دا رستہ بھی اختیار کرے شریعت والا علم سا کو دسے دے کپڑے کو پاک کیویں کرنے جسم کو پاک نماز پڑھن دا کیا طریقہ ہے سجدے کرن دا کیا طریقہ ہے طریقت دے علم چے دسے دے جیویں تیرا سر جھک گئے ایویں دل بھی جھک گئے یہ طریقت دے اندر
اسے واسطے امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمائے جے من تفقہ ولم یتصوف فقد تفسقہ، فرمائے نے ظاہری علم پڑھے شریعت دا لیکن تصوف علم الاحسان علم التزکیہ دل کو پاک کرن والا علم نس سکہ وہ فاسق رہے سی. فرمے دن و من تصوف ولم یتفقہ، اے مدینے دا امام جنت البقیع چرام فرمائے ساری زندگی میٹھے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث دا درس دیتے نے، فرمائے نے من تصوف ولم یتفقہ فقد تزندک، جڑا فقیری والے رستے دے لگ گئے تے شریعت کو پڑھائی نس دین دا علم شریعت دا سکھا نس عقائد کیا ہے حلال کیا ہے حرام، فرمیندے نو زندیق بن وے سی. ومن جامع بینہما فقد تحقق، تے جے کو دوہے نصیب تھی گئے جڑا اے شریعت دا علم پڑھ کے نا تے ولا کہ کامل کو گلیں دے ہن سفر کریں دے ہن، ول جلے اے علم نصیب تھیندا ہا ول اے کوئی رولے نہ مچ دے ہن جھگڑے تے فساد نہ تھی دے، دوہیں علم نصیب تھی دے ہن دل چ نور ہوندا ہا. پیارے محبوب دے پیارے غلاموں، حضرت عبدالحکیم سیالکوٹی رحمت اللہ علیہ اہل علم اور علماء انہیں کو جان دین کتنی عظیم ہستیاں، بڑے بڑے مشکل کتاباں اتے نے حاشے انہیں لکھے، تو ہوں دور دے اندر حضرت قبلہ سید محمد نوشا گنج بخش قادری سلسلے دے ولی علامہ صاحب نے انہیں کنوں ایک سوال کیتا، پیر صحیح یہ تا ارشاد فرماؤ سا 12 سال محنت کرے نے انہیں کو کئی قسم دے علم پڑھا دے دستار بندی کروے نے ہیں سا کو ملن تک نہیں آن، بلکہ کئی مسائل سارے نال اختلاف تے توارے کنے جڑے آندن دنیا دو ٹوری ونجو والا مزار دے آئے کھڑے اور توارے نال پیار تے محبت والا سلسلہ ان دی وجہ کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیتا علامہ سے وجہ ہے جو توارے سبق تے ساڑے سبق اج فرق ہے، توارا سبق شروع تھی دے آنا نہ نو کروں، یہ طالب علم جان دے آنا نہ نو دا کیا معنی تھا، بس میں ہاں آنا نہ نو بس میں ورگا بھی ہے کوئی نہیں، عالمی میں ہاں خطیبی میں ہاں، آنا نہ نو تواڈے سبق دا آغاز اتھو تھی دے جناب ساڈے سبق دے آغاز تھی دے لا کنو میں کچھ بھی نہیں، من توازا للہ رفا اللہ، مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے کہ دانا خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے. امام غزالی سائیں دا نام سنے وے فرمیندن میں اس سارے علم پڑھ کے ہر علم دے اندر میں کوشش کی تھی کمال تک پہنچا، فقہ دا علم ہوئے اصول فقہ، حدیث اصول حدیث، تفسیر اصول تفسیر، علم بلاغت جان جتی قسمہ ہیں عربی ادب ہے اور جتنے علوم متداولا ہر علم دی چوٹی دوتے پہنچے امام غزالی، فرمینن پر سکون نہیں ملا، سکون نہیں ملا. فرمائنے وال خلوت اچھی بیٹھا وال اللہ تعالیٰ نال جلے تعلق جڑے نا، فرمیندن ول 12 سال تک جڑا بیٹھے رہن تے باہر آئن، فرمائے نے پہلے بھی میں علم پڑھایا ہا پر ہون پڑھاون ہو رہے، فرمیندن پہلے اندر دا علاج کرا. امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ کو خط لکھا، شیخ اکبر ابن عربی رحمت اللہ علیہ جنہاں موت دے وقت وصال دے وقت 360 دلیلاں توحید دیاں دتیاں، اتنا علم ہا امام راضی دا، انہیں کو خط لکھا شیخ اکبر نے جو مہینے تک پیغام پہنچے جناب روندے بیٹھے آوے تواڈے مقتدی پوچھے سونا خیر تا ہے تساں جواب لیتے اج 30 سالاں دو بعد میں کو پتہ لگے مسئلہ این ہا، میں تا لوگاں کو ہی دسائی رکھے. شیخ اکبر ابن عربی رحمت اللہ علیہ کوٹ دے گھوٹ خواجہ غلام فرید
اپنے دیوان جنہ دی بڑی تعریف کریں دے بہت بڑے ولی انہاں فرمایا اے امام فخر الدین رازی اے حالی ایک مسئلہ تو کو پتہ لگے ایویں کئی مسئلے ہیں جناب دی رسائی اوں تک حالی انہاں تک نہیں تھئی میرا مشورہ ہے ذرا کلے تھی بو اللہ تعالیٰ نال لاؤ تعلق جوڑو اللہ دے محبوب تے اللہ نال جلے کنیکشن جوڑوے سی ولا خبر لگ سی جو مسائل دے اندر حقیقت کیا ہے تحقیق تک پہنچ سو فرمے دن حالی دیر ہے اور سلطان العارفین فرمے دن 180,000 حجاب ہے یہ نفس امارہ دے بظاہر داڑھی بھی ہے ہاتھ تسبیح بھی ہے علامہ صاحب غوثیہ مدرسے دے مفتی سارے دوست دن سارے علاقے چے چٹی داڑھی ہے اور ہر سال عمرہ ہاتھ تسبیح لیکن کاروبار جو کریں دن نمک تک بھی صحیح نہیں وچیں دے ملاوٹ ہر شے چ ملاوٹ ہر شے چ ملاوٹ میرا دوست آدریاد اوپر ہوں وصال فرما گئے ادن کٹھے آپ عمرے تے جلوں آ کے کردا آیا میں تھا تواڈے نال ہوواں بلا اون دسا روہی دا میرا یار ہے تہجد گزار ہے تے خنقاہ شریف ویندے پیا سے ٹرالی جو گنیاں دی لنگھی ہے نا تے ایک بندے نے گنا ون کے چھکے میرا وہ تہجد گزار بیلی کمپتا کھڑے تھڑکتا کھڑے میں کہ حاجی صاحب خیر ہے آخے رب کو حساب کیا دے سی یہ جو بغیر اجازت ہے ایک کمان دا گنا چھکے سی ٹرالی دو تے میں آخے لاکھ روپیہ تقریباً دیتے حاج واسطے میرے سارے پیس پیسے پی گئے ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور ایک کہیں راہبر کنے تاونجی دے جنہاں کو پتا ہوں دے ہندہ حال اندر دا ہے کیا تاجدار گولڈا کتھ گئے سیال شریف سیال شریف والے گئے تونسا شریف الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا قيل لهم تعالوا الى ما انزل الله والى الرسول رايت المنافقين يسدون عنك صدودا قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما جڑا بندہ اپنے پیارے نبی نال جنی محبت کردا ہے انہی اونچی آواز نال درود و سلام پڑھن اے جڑے بیلی نے تحریک والے انتظامیہ اے تھوڑی دیر واسطے بغیر گلاں کرن تو اپنا کام کرن اونچی آواز نال پڑھو صلاۃ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین وعلی آلک و اصحابک یا شفیع المذنبین میں گل شروع کوئی نہیں جے کرنی پاوے سویر دی اذان ہو جاوے جے تہاڈی توجہ ادھر نہ ہوے جے دی توجہ قرآن پاک سنن والے پاسے آ وہ ایک واری سبحان اللہ کہے پانچ سات منٹ وچ رب تعالیٰ دے کلام دا ایک پیغام پہنچانا ہے بے شمار کافی سیدزادیاں دی قدمچ کھلو کے فخر السادات پیر طریقت رابر شریعت پیر سید بدھ عبدالحکیم شاہ صاحب بخاری فخر السادات فاضل جلیل عالم نبیل حضرت العلام حضور قبلہ پیر سید محمد مسرت حسین شاہ صاحب بخاری اور ایک اور قبلہ شاہ جی بیٹھے نے میرے ذہن چوں نہ نکل گیا
28 چاک دے امام و خطیب میلی نے میرے بڑے پیار کرنا لے حضور قبلہ سید جنید شاہ صاحب آپ تشریف فرمانے اور علماء اکرام تشریف فرمانے حضرت علامہ مولانا قاسم نقشبندی صاحب پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ پیرزادہ قبلہ ساجد سلطان شرفی صاحب اور علماء اکرام اور ماشاءاللہ تاری صاحب قبلہ بڑا خوبصورت نقابت فرما رہے ہیں اللہ پاک سب دے اقبال چ بلندی فرمائے اور خون رسول دا صدقہ اللہ ساڈی اس ذکر دی محفل نو قبول فرمائے جتنے بیلی انتظامیہ بیٹھے نے انہاں جرسیاں پائیاں نے پیلے رنگ دیاں بڑیاں سوہنیاں سوہنیاں اتنے لبیک یا رسول اللہ لکھیا ہے یہ بھی تھوڑی توجہ ادھر کر لین پیر صاحب نو میں تقریر تو بعد آپ ہی جا کے لے آواں گا مولانا امام بخش صاحب اگر سنتے نے پے تو تشریف لے آؤ پیر صاحب نو میں خود جا کے لے کے آواں گا ان شاء اللہ تسا سارے بیلی ادھر توجہ کرو کسی کی کانڈ ادھر نہ ہو منہ ادھر ہو اچھا بیٹھے جی چلو سارے بیلی ایک بری سبحان اللہ کہو قرآن مجید فرقان حمید دے وچ اللہ پاک جل جلالہ کچھ بندیاں دا ذکر کردا ہے اے او بندے نے جنہاں اے نہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا انکار کیتا ہے انہاں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھیا سی لیکن اندروں انہاں دے ظاہر و باطن فرق سی یعنی وہ اقرار باللسان کردے سن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا اقرار کردے سن تصدیق بالقلب کوئی نہیں سی انہاں کو یعنی اندروں نہیں سن مانتے رسول اللہ نو غور کریا جے ایک بیلی دی توجہ بھی ادھر ادھر نہ ہوئے جنہوں قرآن پاک دا نور چاہیدہ ہے وہ پوری توجہ کرے بندہ اتو منے اندروں نہ منے قرآن دی زبان چ اس بندے نو منافق آکھیا جاندہ ہے او بندہ پاوے محفل ذکر دی محفل چ بیٹھا ہوئے او بندہ پاوے مسجد نبوی چ بیٹھا ہوئے او بندہ جڑا زبان چو اقرار کرے اسلام دا دل وچو اسلام دے نفاذ دا منکر ہوئے اونوں قرآن دی زبان دے وچ منکر کیا جاندا ہے منافق کیا جاندا ہے او بندہ غور کریا جے بھی سارے بیلی او بندہ پاوے مجلس ذکر چ بیٹھا ہوئے پاوے او درس قرآن چ بیٹھا ہوئے پاوے او مسجد نبوی چ بیٹھا ہوئے پر او دے اندر فرق ہوئے پاوے او ڈیر سارے اسمبلی چ لوگ بیٹھے ہون جڑے عاشق رسول بنن لگیاں تے ایک دوجے تو ود ود کے آکھن ہم بھی عاشق رسول ہیں جو اسلام دے نفاذ دی گل آئے سارے ہی گونگے ہو جان اللہ کریم قرآن پاک چ ارشاد فرماندا ہے میں آیت پڑھا پر اینج تھوڑی پڑھنی سارے بندے ایمانداری نال جڑے اندروں باہروں سنتے ہیں تھوڑا بولن صحیح اللہ پاک قرآن پاک چ ارشاد فرماندا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ اللہ فرماندا ہے جدو انہاں نوں آکھیا جاندا دعویٰ کردے نے ایسا مسلمان ہاں جدو انہاں نوں آکھیا جاندا ہے نا آؤ تعالو آ جاؤ الام انزل اللہ اللہ نے جڑا کلام مقدس نازل کیتا آ جاؤ اس کلام مقدس دی بارگاہ چ جو قرآن کہندا ہے مان لو سارے سن دے جے پے بیلیو جو قرآن دے احکام نے اللہ دے حکم نے قرآن چ اس دی طرف آ جاؤ مان لو وائل الرسول کلا قرآن نو منیا گل نہیں بننی اللہ نے اپنی کلام مقدس چ فرمایا یہ دے احکام نو جانن واسطے رسول پاک دی بارگاہ چانا پینا ہے سارے آکو ایک واری پوری ایمانداری نال میرے اللہ پھر بندے کی کرتے نے جنہاں نو تیرا حکم ملتا ہے ادھر مرو ادھر آؤ مصطفیٰ دی بارگاہ چاؤ یہ پھر کی کرتے نے اللہ پاک فرماندا ہے رأیت المنافقین
تساں دھیان ہی نہیں کیتا. ایڈی کھلی ڈلی گل اللہ پیا کرتا ہے. شاہ جی اللہ پاک فرماندا ہے رائی تل منافقینا, او جڑے اندروں مومن ہون گے نا خادم حسین رضوی صاحب ورگے, او تے سر جھکاندے ہویا قرآن دے احکامات نو من کے کائنات دے سامنے ڈٹ جان گے. پتا کیوں؟ او اندروں منی کھلوتے نے. دوبارہ کہنا ہے او نہ اندروں من گئے. دوبارہ کہنا ہے او اندروں من گئے, او اندروں من گئے. تے یا اللہ منے کیڑے نہیں؟ فرمایا رائی تل منافقینا, تے جڑے نہیں نہ منے انہاں کیا یہ نظام کی ہے کچھ بھی نہیں کہا. رائی تل منافقینا, اللہ پاک فرماتا ہے تساں ویکھنا ہے انہاں منافقاں نوں یسدونا ان کا سدودا, زد کرن گے لاگے ہی نہیں ہون گے قرآن دے احکامات دے, رسول اللہ والا ہون گے ہی نہیں. تے یا اللہ یہ بندے تے پچے پھر دے نے اینا چمچیاں کرشیاں دے پیچھے, وڈے وڈے مالداراں دے پیچھے عزت مل جائے گی اینا کولوں. اس واسطے بندے کدی شیر دا نعرہ, کدی ایویں تیر دا نعرہ, کدی کسے شے دا نعرہ, عزت مل جائے میرے اللہ لب جائے گی اینا کولوں عزت. آخری بندے تک ہاتھ چوکیا کو سبحان اللہ, میں آ جانا جی سپیکر لے کے اس بندے دے کول جنہیں ہاتھ چوکے سبحان اللہ نہ آکھیا. بھائی سپیکر چوکے میں کہڑا وہ لڑ لینا ہے, انہوں لاگے کھلو کے سمجھاواں گا. میرے اللہ انہاں دے کول عزت لین واسطے چاہتے ہیں تاکہ انہاں وڈکیاں دے نعرے لائیے تے عزت مل جائے. میرے اللہ لب جائے گی عزت. مینوں ایتھے ایک اپنے استاداں دی گل یاد آئی, کراچی میں شمس العلوم جامعہ رضویہ وچ پڑھدا سی, اوتھے میرے استاد گرامی سن جنہاں کولوں میں فارسی پڑھدا سی, انہاں دا ناں سی مولانا محمد اکرام سیالوی صاحب. انہاں کولوں سبق پڑھ رہے سن تے ایک استاد کی استاد صاحب کی بلانے نے ایک طالب علم نو فرمایا اویا او منڈیا اویا لا 20 روپیے تے سپریم چائے دا ڈبہ لے کے آ. او نواں نواں گیا سی یزمانوں میرے نال ہی, او کہن لگا استاد جی اے سپریم چائے دا ڈبہ کتھوں لبھنا ہے؟ تساں سنیا نہیں تے میں تھانوں سمجھانا کوئی نہیں. قبلہ حضور پیر جی او استاد صاحب نے انہوں پیسے دیتے نا, تو فرمایا سپریم چائے دا ڈبہ لے کے آ. وہ کہنے لگا استاد جی کتھوں لبھنا ہے؟ استاد جی آتے ہیں موچیاں دی دکان تو. غور کریا جی میں ایک گل سمجھانا چاہنا ہے کی دس مطلب کی سی دسن کا. فرمایا تینوں نہیں پتا سپریم چائے دا ڈبا کریانے دی دکان تے لبھنا ہے, موچیاں کولوں تے کوئی نہیں لبھنا. اے جڑے آج دے بندے نے نا بے وقوف, یہ اتوں عزت لبھتے ہیں جڑے آپ ذلت کا ٹرک لے پھرتے ہیں, ذلت ونڈتے پھرتے ہیں. ادائیاں پیر جی فرما نے ادائیاں جڑے ذلت کا ٹرک لے پھرتے ہیں, ٹرالے لے پھرتے ہیں, ونڈتے پھرتے ہیں. کئی بندے 50-50 کروڑ کا بھی لے لیں جی ٹرک ذلت کا. یا اللہ پھر عزت کتوں لبے گی؟ اللہ پاک فرما ہے کائنات والیو پاج مار جاؤ گے انہوں کے پیچھے, عزت ککھ بھی نہیں لبنی. میرے اللہ سانو وہ تھان تے دسنا جتھے عزت وافر مقدار چ ملتی ہے. فرمایا جی بھی تمہیں سمجھ نہیں آئی, اوتھے ہی تے بابا جی آئے سن, اوتھے ہی تے بابا جی آئے سن جنہاں نوں عزتاں اتنیاں ملیاں کہ کائنات وچ ایداں دا جنازہ کسے دا نہیں ہویا. میرے اللہ وہ تھان تے دس. اللہ پاک فرماندا ہے کائنات والے سن لو عزت چاہیے نا تے پھر کسے عزت والے کول آؤ. جنہوں سمجھ آئی وہ ضرور بولے گا. عزت چاہیے تے کسے عزت والے کول آؤ. میرے اللہ کیڑا عزت والا ہے؟ اللہ نے اپنی لارائب کتاب کی ارشاد فرمایا وللہ العزہ, عزت اللہ کول, عزت اینج نہیں بولنا, عزت عزت چھوٹے وڈے بابے بھی بولنا چونکہ عزت
اللہ کول ہے. اچھا میرے اللہ تیرے بوے تے آنا ہے تے سانو نہیں کوئی نہیں لبدا بوا ہی نہیں لبدا کہ تو کتے رہنا ہے. انج ویسے قرآن پاک چ ایک مقام تے بیان کیتا ہے اللہ پاک نے غالباً سورۃ الزاریات چل ففروا الی اللہ دوڑو اللہ کی طرف. یاد رکھو جیڑا طرف وچ آئے نا وہ اللہ نہیں جے جیڑا اللہ ہے وہ طرف دے وچ نہیں آندا. تے قرآن کہندا ہے دوڑو اللہ کی طرف. پھر کوئی ہوئے گا تے صحیح نہ جنہ دے کول اللہ ہے. میں تقریر مکمل کر رہا ہوں. ففروا الی اللہ دوڑو اللہ کی طرف. بارگاہ مصطفیٰ چرچ کیتا یا رسول اللہ طرف دے وچ اللہ ہوندا نہیں. اگر کوئی آکھے مشرق کی طرف اللہ ہے مغرب کی طرف اللہ ہے طرف میں اللہ ہے. اللہ ہو تو طرف میں نہیں آتا. جو طرف میں آتا ہے وہ اللہ نہیں ہوتا. تو پھر بارگاہ مصطفیٰ میں جب عرض کیا گیا پھر نبی پاک نے فرمایا لا یسعونی اردی ولا سمائی ولیکن یسعونی فی قلوب المومن. اے طرفاں چ نہیں بجنا. اللہ نہ آسمان سماندا ہے نہ زمین سماندا ہے. اللہ جدو بھی سماندا ہے مومن دے دل وچ سماندا ہے. تھوڑے چو جڑا اللہ کول جانا چاہتا ہے. ہن ویسے پیر جی بیٹھے نے ہن دیوبندیاں نے مولوی نے بھی ایک لکھ چڑیا ہے. ہن اگر تھوڑے کول کوئی بندہ اللہ اللہ دے کول بہنا چاہتا ہے سوال کیتا جواب دینے والے آخیا جی دسو سا بھی دل کرتا ہے مائیت اللہ ہو جائے. انہیں فرمایا ازارا دا اجلسا ماللہ فل یجلس من اہل تصوف. جدا دل کرتا ہے اللہ کول بوے وہ کسی مومن کول بہ جائے کیونکہ اللہ مومن کے دل میں سماتا ہے. پھر لبو ہاں ذرا پاکستان کتنے مومن اینج نے. یار میں آخری گل کرنے گج واج کے مینوں دسو تھوڈے چو جڑا کوئی نون لیگ نال چوکھا پیار کرتا ہے ہزار وری کرے اپاں تے بابے جی خادم والے ہیں. سیدھی سیدھی گل ہے ایک بیلی آندا ساڈا لیڈر بھی بڑا سونا ہے. میں کہ پھر پتر دعا کریا کر. وہ چودھری دے ڈیرے تے بیٹھے سی پیر جی حضور قبلہ پیر مصر شاہ صاحب چودھری دے ڈیرے تے بیٹھے تے چودھری آکھے اے ساڈا لیڈر بڑا سونا ہے. میں کہ پھر پتر دعا کریا کر نماز پڑھ کے یا اللہ سانو نواز شریف نال اٹھائی میدان معاشر چ جو جا کے یا اللہ زرداری نال اٹھائی تی جا کے یا اللہ سانو عمران خان نال اٹھائی اگو دند کر دے سن. میں کہ گج وج کے اسا ہی آنے ہیں یا اللہ سانو بابا جی خادم نال اٹھائی. لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک. جزاک اللہ. بس گل اللہ کی بارگاہ میں عزت ہے او اللہ کی طرف. ولی رسول ہی اس کے رسول کی بارگاہ میں عزت ہے. آگے فرمایا ولی المومنین. منافقوں کو عزت نہیں جے لبنی عزت چاہیے مومن دے کول آؤ. اللہ فرماندا ہے پر غور کریا جے بس مکمل ہو گئی تقریر. اللہ پاک فرماندا ہے عزت اللہ کے پاس اس کے رسول کے پاس ولی المومنین مومنوں کے پاس. یا اللہ کینوں پتا ہے. اللہ فرماندا ہے کہ جو ہو سکتا ہے کہ منافق نو بھی پتا ہوے کہ نبی دی بارگاہ چ عزت لبدی ہے. منافقاں نو پتا نہیں جے تو عزت لبدی ہے. اس پتے دا پتا ہے تے کسے مومن نو ہی پتا ہے. اللہ پاک حضرت علامہ مولانا امام بخش صاحب نقشبندی صاحب جڑے نے انہوں دے علم و فضل چ برکت فرمائے جنہیں ادارہ بنایا ہے حق دا پیغام دین واسطے. بندے تے ڈر دے لبیک دا نعرہ نہیں لاؤندے انہاں اپنی مسجد دا نام ہی لبیک یا رسول اللہ رکھ چڑیا ہے. ہاں جی نہیں جے اللہ پاک میری تہاڈی حاضری قبول فرمائے. جے تہانوں اللہ تے اودے رسول دی بارگاہ چ عزت چاہیے حق دی جماعت تحریک لبیک یا رسول اللہ جنہاں دا مشن اسلام دی سربلندی ہے انہاں دے نال کھڑے ہو جاؤ. مما علی الا البلاغ المبین. ٹائم دا مینوں پتہ نہیں لگدا
ਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੜੀ ਹੈ ਵੇ, ਵੱਧ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੱਗਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਅਮਲ ਦੀ ਤੋਫੀਕ। ਲਾਈਨਾਂ ਬਣਾਓ ਜਿਵੇਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਪੈ ਦੇ ਮਦਰਸੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਵੇ, ਇਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਵਾਂਗੂ ਤੇ ਜੰਨਤ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਅਰਜ਼ ਕਰੇਂਗੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਅਸਾਂ ਜੰਨਤ 'ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਫੁੱਲ ਹੈ, ਫੁੱਲ ਫੁੱਲ ਕੋ ਸੰਗੋ ਖੁਸ਼ਬੋ, ਅਗਰ ਫੁੱਲ 'ਚ ਪੱਤੀਆਂ ਨਾ ਖੇਲ ਲਓ, ਜਿਹੜੀ ਫੁੱਲ 'ਚ ਖੁਸ਼ਬੋ ਹੈ ਉਹ ਪੱਤਿਆਂ ਦੀ 'ਚ ਖੁਸ਼ਬੋ ਆਉਂਦੀ। ਤਾਜਦਾਰ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਪਏ ਹਨ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਤਾਬ ਲਾਜਵਾਬ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਪੀਰੇ ਤਰੀਕਾ ਤਰਾਬਰ ਸ਼ਰੀਅਤ حضرت العلام حضرت علامہ مولانا قبلہ پیر سید بادشاہ سرکار عزیزہ مجدو آپ تشریف گھنے ہیں انشاءاللہ العزیز کچھ دیر بعد آپ دا خطاب ہوشی دو شیر اندے بعد ایک عظیم قاری دی تلاوت سبحان اللہ اچا خدا سارے دوست وفاواں نبھاون دلیراں دا کم ہے اے شاماں دا کم نہیں سویراں دا کم ہے نبی دے ناں تو گردن کٹاون ਗਿੱਦੜਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਗਿੱਦੜਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜਾ ਕੇ ਸੀ ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਗੈਰਤ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਕਿਆ ਕਰੂੰ, ਨੁਸਖਾ ਦੱਸਾਵਾਂ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਣਾ ਹੋ ਤਾਂ ਵੱਲ ਦੱਸਿਓ ਸਾਨੂੰ ਨੁਸਖਾ। ਜੇ ਲੱਜ਼ਤ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਚੱਖਣੀ ਹੈ ਤੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਕੋਈ ਤਹਿਰੀਰ ਤਾਂ ਸੋਣਾ, ਤਵੱਜੋ ਚੌਥੇ ਮਿਸਰੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਾ ਹਾਂ ਠਹਿਰਵੇ ਸੀ। ਜੇ ਲੱਜ਼ਤ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਚੱਖਣੀ ਹੈ ਤੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਕੋਈ ਤਹਿਰੀਰ ਤਾਂ ਸੁਣ, ਜਿਹੜਾ ਯਾਰ ਦੀ ਖਾ ਗਏ ਗੈਰਤ ਦਾ ਊ ਖਾਬ ਦੀ ਕੋਈ ਤਾਬੀਰ ਤਾਂ ਸੁਣ। ਜੇ ਸੱਜਣਾ ਲੋੜ ਹੈ ਗੈਰਤ ਦੀ ਤੇ ਨੁਸਖਾ ਤੇ ਕੋ ਮੁਫਤ ਦੇਵਾ, ਤੇਰੀ ਸੁੱਤੀ ਗੈਰਤ ਜਾਗ ਪੋਸੀ ਬਾਬੇ ਦੀ ਇੱਕ ਤਕਰੀਰ ਤਾਂ ਸੁਣ, ਤੇਰੀ ਸੁੱਤੀ ਗੈਰਤ ਜਾਗ ਪੋਸੀ ਬਾਬੇ ਦੀ ਇੱਕ ਤਕਰੀਰ ਤਾਂ ਸੁਣ, ਔਰ ਗੈਰਤ ਦਾ ਪਰਚਾ ਫੋਲਣਾ ਪੋਸੀ, ਰਾਜ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਖੋਲਣਾ ਪੋਸੀ। ਜੇ ਚਾਂਦੋ ਕੁਫਰ ਦਾ ਧੂ ਨਿਕਲੇ ਬਾਬੇ ਖਾਦਮ ਵਾਂਗੂ ਬੋਲਣਾ ਪੋਸੀ, ਜੇ ਚਾਂਦੋ ਕੁਫਰ ਦਾ ਧੂ ਨਿਕਲੇ ਬਾਬੇ ਖਾਦਮ ਵਾਂਗੂ ਬੋਲਣਾ ਪੋਸੀ। ਮੈਂ ਮੁਲਤਮੇ ਸਾਂ ਫਖਰੂ ਸਾਦਾਤ ਆਲਮ ਬਾ ਅਮਲ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਕਿਬਲਾ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਮੁਸਰਤ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦਾਮਤ ਬਰਕਾਤੁਹ ਮੁਲਾਲੀਆ, ਆਪਣੇ ਮਲਫੂਜ਼ਾਤ ਨਾਲ ਸਾਕੂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਦੀ ਸਾਡੇ ਕਲੇਜ ਠੰਡੇ ਕਰੇ ਸਨ, ਔਰ ਆਪ ਤੋਂ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਖਦੀਬ ਸ਼ਰੀਫ ਗਿੰਦਨ ਗੁਜਰਾਂਵਾਲਾ ਤੋਂ ਪੀਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਹੋ ਸੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਸ਼ੋਰ ਤਕਬੀਰ ਸੇ ਥਰ ਥਰਾਤੀ ਜ਼ਮੀਨ, ਇਕਬਾਲ ਫਰਮੇ ਨੇ ਕਲੰਦਰ ਲਾਹੌਰੀ ਸਿਹਾਬਾ ਨਾਰਾ ਲੈਂਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਜਿਹੜਾ ਹਿਲਦੀ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਨਾਰੇ ਦੇਖੋ ਜ਼ਰਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾਓ, ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾ ਖਿਲਾਫਤ, ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ, ਤਾਜਦਾਰ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ।